अस्सलाम वालेकुम। 1453 में सुल्तान मोहम्मद फातेह कुस्तुनतुनिया का महासरा मुकम्मल किए हुए हैं। 2 माह हो चुके हैं महासरे को जारी रखे हुए। मुसलमान आर्टिलरी मुसलसल कुस्तुनतुनिया की दीवारों पर ज़र्बें लगा रही है, लेकिन अभी तक दीवारें टूटने का नाम नहीं लेती। तकरीबन 1 लाख से ज़ायद मुसलमान दस्ते खुश्की के रास्ते यलगार करने का इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन अब ये बात बिल्कुल वाज़े हो जाती है कि जब तक के समुंदर के रास्ते मुसलमान शहर की पुश्त से अपने बहरी जहाज लाकर तोपों से यलगार न करें, उस वक्त तक शहर को फतह करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। शहर के महाफिजीन तादाद में कम हैं, लेकिन फसीलें इतनी मजबूत हैं कि भारी गोलाबारी के जरिए तोड़ना भी आसान नहीं है। किले के अंदर कॉन्स्टेंटाइन बजाते खुद अपनी फौजों की क्यादत कर रहा है, और हाया सूफिया के गिरजे में जो 1000 साल से इस शहर में कायम है, मुसलसल ईसाई इबादत करके इस मुसीबत को टालने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अब सुल्तान मोहम्मद फातेह एक गैर मामूली स्ट्रेटजी डिप्लॉय करते हैं जिससे आज तक दुनिया हैरान है। समुंदर की वो आबनाए जिसके जरिए मुसलमान जहाज कुस्तुनतुनिया शहर की फसीलों के नीचे पहुंच सकते हैं, उस आबनाए के मुंह पर एक गहरी जंजीर लगी होती है और उसके पीछे बाजंतीनी बहरी जहाज पहरा दे रहे होते हैं। सुल्तान एक गैर मामूली हुक्म देते हैं, उनके तमाम मिलिट्री एडवाइजर और जनरल इसको दीवानगी और जुनून का नाम देते हैं। लेकिन वो सुल्तान कि जिसको ख्वाब में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्यारे सहाबी अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हों की तरफ से बिशारत मिल चुकी होती है कुस्तुनतुनिया की फतह की, वो अब किसी सूरत में रुकने वाला नहीं होता। जुनून और दीवानगी के आलम में एक ऐसा हुक्म दिया जाता है जिससे तमाम नेवल वॉरफेयर स्ट्रेटजीज तब्दील होकर रह जाती हैं। सुल्तान यह हुक्म देते हैं कि मुसलमान बहरी जहाजों को आबनाए के रस्ते शहर की फसील के करीब लाने के बजाय खुश्की पर चढ़ा दिया जाए, और 7 मील का सफर तय करके मुसलमान जहाजों को घसीटा जाए और तमाम आबनाए के मुंह और दुश्मन के फ्लीट को बाईपास करके बराह रास्त किले की दीवारों के नीचे समुंदर में जहाजों को उतार दिया जाए। इस काम को करने के लिए मुसलमान एक सड़क बनाते हैं जो समुंदर से शुरू होती है और समुंदर पर खत्म होती है, मगर दरमियान में 7 मील का खुश्की का रास्ता होता है। आसपास के दरख्त काट के रोलर बनाए जाते हैं, उन पर चर्बी मली जाती है, और पूरी मुसलमान फौज अपने बड़े बड़े बहरी जहाजों को घसीट कर उन रोलर्स पर चढ़ा देती है। यह किस तरह होता है आज भी अकल ना मानने को तैयार है ना समझने को, लेकिन यह तारीखी हक कि मुसलमान बहरी बेड़ा लकड़ी के बड़े बड़े रोलर्स पर घसीट कर आबनाए बास्फोरस से कुस्तुनतुनिया शहर की फसीलों के नीचे रातों रात उतार दिया जाता है। यह बजाते खुद एक गैर मामूली बात है कि यह सारा ऑपरेशन रात की तारीकी में होता है, और सुबह जब बाजंतीनी उठकर समुंदर की तरफ देखते हैं तो वहां तुर्क बहरी बेड़ा उन पर तोपों से यलगार कर रहा होता है। जिस जगह पर मुसलमान बहरी बेड़ा उतरता है वहां पानी की गहराई कम होती है, और मुसलमान जहाज निस्बतन छोटे होते हैं उन बाजंतीनी जहाजों के मुकाबले में कि जो बास्फोरस के मुंह पर उसका दिफा कर रहे होते हैं। नतीजतन बाजंतीनी बहरी जहाज मुसलमानों को इंगेज करने के लिए किले की दीवारों के करीब नहीं आ सकते। अब उनकी नेवी अपनी जगह पर खड़ी रह जाती है, मुसलमान बाईपास करके किले की दीवारों के नीचे आ जाते हैं, और अब दो अतराफ से किले पर गोलाबारी शुरू होती है। अब कुस्तुनतुनिया के किले के अंदर दहशत फैल जाती है। अपने महाफिजीन की बहुत बड़ी तादाद को उनको खुश्की के रास्ते से हटाकर समुंदर की तरफ लगाना पड़ता है, जहां पे तुर्क नेवल बेड़ा और तुर्क मरीन दस्ते लैंडिंग के लिए तैयार होते हैं। इस तमाम सूरत हाल में बिलाखिर 2-2.5 महीने के बाद तुर्क तोपें उनकी दीवारों में शिगाफ डालना शुरू कर देती हैं, और जगह जगह दीवार इतनी कमजोर हो जाती है कि अब यलगार के जरिए इस पर कब्जा किया जा सकता है। एक वक्त आता है कि सुल्तान बिलाखिर यह फैसला करते हैं
کہ اب تمام مسلمان فوج ایک ساتھ یلغار کرے گی جس کی قیادت جانصار دستے کریں گے اور وہ اس قلعے پر قبضہ کر لیں گے۔ اس موقع پر جو وار کونسل طلب کی جاتی ہے اس میں ایک امیر دشمنوں سے ساز باز کر چکا ہوتا ہے اور سلطان کو مشورہ یہ دیتا ہے کہ اس موقع پر سیج اٹھا لی جائے اور مسلمان فوجیں واپس لوٹ جائیں۔ اس کی اس رائے کو سختی سے رد کر دیا جاتا ہے، لیکن بعد میں جب یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ دشمنوں سے ساز باز کر چکا تھا تو اس کو سزائے موت دے دی جاتی ہے۔ غدار اس وقت بھی مسلمانوں کی صفوں میں تھے اور ان سے اسی طرح نپٹا جانا چاہیے جس طرح سلطان فاتح نے نپٹا تھا۔ وسلم کی یہ حدیث مبارک کہ لنتفتحن القسطنطنیہ فنیم الامیر امیرها فنیم الجیش ذلک الجیش، قسطنطنیہ لازمن فتح ہو جائے گا اور کیا شاندار وہ فوج ہوگی اور کیا شاندار اس کا وہ امیر ہوگا۔ یہ حدیث مبارک سلطان محمد فاتح کو جنون کی حد پر لے گئی، اس وقت کہ جب 900 سال کے بعد یہ موقع ان کو اپنی آنکھوں کے سامنے نظر آ رہا تھا کہ مسلمان صلیبی دستوں کے، صلیبی ریاست کی اور صلیبی تہذیب کے عظیم ترین شہر قسطنطنیہ میں داخل ہونے والے تھے۔ ایک عام یلغار کا حکم دیا جاتا ہے، لیکن اس سے پہلے ذرا میدان جنگ کا نقشہ ذہن میں رکھیے گا۔ ترک فوج کے سامنے اس کا فوجی بینڈ بجا کرتا تھا، وہ بینڈ جو دنیا مہتر بینڈ کے نام سے جانتی ہے۔ کئی 100 سال تک یہ مہتر بینڈ پوری دنیا میں ترکوں کی دہشت اور دھاک بٹھاتا رہا ہے۔ آج بھی اگر آپ مہتر بینڈ کے ترانے، اس کی دھنوں کو سنیں تو رگوں میں خون جوش مارنے لگتا ہے۔ ترکوں نے بنیادی طور پر وہ ایک جنگی اور ایک مارشل معاشرہ تھا، اس کی تمام زندگی جہاد اور جنگ کے گرد گھومتی تھی۔ اس معاشرے کی دوسری خاص بات جو اس کا سافٹ پہلو تھا وہ ان کا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اسلام سے والہانہ محبت تھی۔ کوئی وجہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو اور اس سلطان کو سلیکٹ کیا اس سعادت کے لیے کہ جس کے لیے حضرت ابو ایوب انصاری سے لے کر سلطان فاتح تک ہر دور میں مسلمان کوشش کرتے رہے تھے۔ اب قسطنطنیہ کی پشت میں سمندر کی طرف مسلمان بحری بیڑا توپوں کی گھن گرج سے فائر کر رہا ہوتا ہے، سامنے مسلمانوں کی سپر گنز فائر کر کے فصیل کے آخری حصاروں کو توڑ رہی ہوتی ہیں، بیچ میں مسلمانوں کا مہتر بینڈ مسلمانوں کو جوش دلا رہا ہوتا ہے۔ اجتماعی دعا اور فاتحہ کے بعد عام یلغار کا حکم دیا جاتا ہے اور ترک جانصار دستے، کیولری اور انفینٹری اپنی پوری قوت کے ساتھ قلعے پر حملہ آور ہوتے ہیں۔ دو بڑی بڑی فصیلیں ہوتی ہیں، اندرونی فصیل شہر کے نزدیک اور بیرونی فصیل وہ کہ جس پر ترک مسلمان آرٹلری بمبارڈ کر کے اس کو توڑ رہی تھی۔ افراد کی کمی کے باعث جو ڈیفنسز قائم کیے جاتے ہیں وہ ایکسٹیریئر لائنز پر کیے جاتے ہیں، قلعے کا تمام دفاع باہر والی فصیل پہ ہوتا ہے۔ اگر باہر والی فصیل بریچ ہو جائے تو اندر کوئی دفاع نہیں تھا۔ محافظین کی تعداد ویسے ہی آدھی ہو چکی ہوتی ہے کہ آدھی تعداد پشت پر مسلمان بحری بیڑے کو روکنے کے لیے بھیجی جا چکی ہوتی ہے۔ اس وقت پورے شہر میں ایک سوگ اور ماتم کا سا سما ہوتا ہے۔ تمام شہری آیا صوفیہ کے گرجے میں جمع ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے حضور گڑ گڑا کر غیبی امداد کے طالب ہوتے ہیں۔ لیکن اس موقع پر کچھ غیر معمولی باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جس سے شہر کے لوگ سکون یہ لیتے ہیں کہ جیسے اب اس شہر سے برکت اٹھا لی گئی ہے اور یہ شہر ان کے ہاتھ سے نکلنے والا ہے۔ چاند گرہن ہو جاتا ہے جس سے بہت برا شگون لیا جاتا ہے۔ اسی طرح لوگوں کو شہر کے اوپر کچھ روشنیاں رقص کرتی نظر آتی ہیں جس سے تاثر یہ لیا جاتا ہے کہ اس شہر سے برکت نکل کر باہر جا رہی ہے۔ ان تمام توہمات اور شگونوں کے نتیجے میں ویسے ہی حوصلے ٹوٹ جاتے ہیں۔ جب مسلمانوں کے وار ڈرمز بجنا شروع ہو جاتے ہیں تو ایمپرر کانسٹنٹائن شہر کی گلیوں میں پھرتا ہے اور آخری دفعہ اس پہ نگاہ ڈالتا ہے اور اس کے بعد فصیل کی طرف روانہ ہو جاتا ہے جہاں پہ وہ اپنی فوجوں کی قیادت کرتا ہے۔ مسلمان دستے اللہ اکبر کے نعروں اور مہتر بینڈ کی جوشیلی دھنوں کے دوران فصیل کو رونتے ہوئے شہر میں داخل ہو جاتے ہیں۔ قسطنطنیہ جو پچھلے 1000 سال سے
ایسٹرن بازنٹائن امپائر کا مرکز اور تمام صلیبی دنیا کا محافظ قلعہ تھا اب مسلمانوں کے قدموں تلے روندا جا رہا ہوتا ہے۔ رچرڈ دا لائن ہارٹ جب سلطان صلاح الدین ایوبی کے مقابلے پر فلسطین روانہ ہوتا ہے تو اس سے پہلے ہایا صوفیہ کے گرجے میں آ کر عبادت کرتا ہے۔ تمام صلیبی فوجیں قسطنطنیہ کے رستے اناطولیہ میں داخل ہوتی تھیں۔ اب 1453 میں مسلمان فوجیں کاؤنٹر اٹیک کر کے سلطان محمد فاتح کی قیادت میں قسطنطنیہ میں داخل ہو جاتی۔ شہنشاہ کانسٹنٹائن اپنی فوجوں کی قیادت کرتے ہوئے دست بدست جنگ کرتا ہے مسلمانوں کے ساتھ، لیکن اس کے بعد اس کا انجام پتا نہیں لگا، جس سے یہ خاصی کہاوتیں عیسائیوں میں مشہور ہو گئیں کہ کانسٹنٹائن کو ایک سنگ مرمر کے ستون میں تبدیل کر دیا گیا اور وہ انتظار کر رہا ہے اس وقت کا کہ جب دوبارہ یہ شہر مسلمانوں سے لے کر عیسائیوں کو دیا جائے گا، اس وقت یہ سنگ مرمر سے دوبارہ انسان بن کر آئے گا۔ اسی طرح جو پادری تھا ہایا صوفیہ کے گرجے کا، اس کے بارے میں بھی یہ روایت مشہور ہو گئی کہ جو ہی مسلمان گرجے میں داخل ہوئے اس کو دو فرشتے اٹھا کے وہاں سے لے گئے، اور جب یہ علاقہ دوبارہ عیسائیوں کے پاس آئے گا تو اس پادری کو بھی واپس لوٹا دیا جائے گا۔ یہ تمام توہمات اور وہم اس قوم کو تھے جو یہ یقین کرنے پر تیار نہیں تھی کہ یہ شہر اب مسلمانوں کے ہاتھ جا رہا ہے۔ سلطان نے اپنی ایڈوانس گارڈ پہلے ہی شہر میں داخل کر دی تھی اور اس کی ذمہ داری یہ تھی کہ لوٹ مار سے بچایا جائے کہ کہیں حادثاتن یا جنگ کے دوران وہ ضائع نہ ہو جائے، پورا شہر انٹیکٹ مسلمانوں کے ہاتھ میں آ جاتا ہے۔ سلطان تمام شہر کو امان دے دیتے ہیں۔ شروع میں کچھ بد انتظامی ہوتی ہے لیکن اس پہ جلدی قابو پا لیا جاتا ہے۔ جب آیا صوفیہ کے گرجے میں سلطان فاتحانہ شان سے اپنے فوج کے جرنیلوں کے ساتھ داخل ہوتے ہیں تو سجدہ شکر ادا کرتے ہیں۔ حکم دیا جاتا ہے مؤذنوں کو کہ بلندی پر چڑھ کر اذان دی جائے، اور پہلی مرتبہ اسلام کے ظہور کے بعد بازنطینی سلطنت کے مرکز قسطنطنیہ میں اذان دی جاتی ہے۔ آیا صوفیہ کے گرجے کو مسجد میں تبدیل کر دیا جاتا ہے اور اگلے تقریباً 600 سال تک یہ مسلمانوں کی مسجد کا کام دیتا ہے۔ اس کی دیواروں پہ تصاویر پر رنگ و روغن کر دیا جاتا ہے اور اس کے اندر ایک مسجد کا منبر لا کے رکھا جاتا ہے۔ 1923 میں جب خلافت کا خاتمہ ہوتا ہے تو مصطفیٰ کمال پاشا دوبارہ اس مسجد کو گرجا تو نہیں بناتا لیکن اس کو ایک عجائب گھر میں تبدیل کر دیتا ہے۔ آج اگر آپ استنبول جائیے تو آیا صوفیہ ایک میوزیم کی حیثیت سے آپ کا استقبال کرے گا۔ اس کے اندر دیواروں پہ کیا ہوا رنگ آہستہ آہستہ کر کے ہٹایا جا رہا ہے اور نیچے سے وہ تمام تصاویر دوبارہ ظاہر ہو رہی ہیں جو 1000 سال پہلے سے اس گرجے میں بنائی گئی تھیں۔ آیا صوفیہ کے گرجے میں نماز ادا کرنے کے بعد سلطان سب سے پہلے حضرت ابو ایوب انصاری کے مقام کو تلاش کرتے ہیں اور ان کی قبر کے پاس ایک بہت خوبصورت مزار تعمیر کیا جاتا ہے۔ آج بھی قسطنطنیہ کی فصیل کے باہر استنبول میں ایوب سلطان کے نام سے وہ ڈسٹرکٹ ہے جہاں پہ حضرت ابو ایوب انصاری کا مزار پوری دنیا سے آنے والے مسلمانوں کے لیے عقیدت اور محبت کی جگہ ہے۔ قسطنطنیہ کا نام تبدیل کر دیا جاتا ہے اور اس کو اسلام بول یعنی اسلام پھیلانے والی جگہ رکھ دیا جاتا ہے۔ آئندہ آنے والے وقتوں میں اسلام بول تبدیل ہو کر استنبول بن جاتا ہے۔ سلطان محمد فاتح نے توپ کاپی کا بھی محل وہاں تیار کرایا۔ آئندہ آنے والے وقتوں میں استنبول کے شہر میں خوبصورت ترین عمارات اور مساجد تعمیر کی جاتی ہیں۔ عالم اسلام کی خوبصورت ترین مسجد بلو ماسک، جس کو سلطان احمد جامع بھی کہتے ہیں، آیا صوفیہ کے سامنے قائم کی گئی ہے۔ 7 خوبصورت پہاڑیوں پہ مشتمل یہ شہر استنبول امت مسلمہ کے تاج کا ہیرا ہے۔ آج بھی انتہائی خوبصورت شہر جس کو ترکوں نے بہت محبت اور پیار کے ساتھ سنبھال کے رکھا ہے۔ کوئی مسلمان جب آج استنبول کا دورہ کرے اور خاص طور پر توپ کاپی، سلطان احمد جامع اور سلطان فاتح کے مقام پر حاضری دے اور ایوب سلطان کے پاس سلام پیش کرے تو اس کے بعد ممکن نہیں ہے کہ نارمل رہ سکے۔ اس کے ایک پورے وجود میں ایک روحانی تغیر آتا ہے جو مسلمانوں کے جلال اور جمال کی نمائندگی کرتا ہے، جس کا یہ شہر امین ہے۔
توپ کاپی کا قلعہ وہی ہے کہ جہاں پر آج تبرکات نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رکھے ہوئے ہیں۔ اگر توپ کاپی کے محل میں آپ جائیے تو وہاں ایک خاص کمرے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، خلفۂ راشدین اور صحابہ کرام کی تلوار اور حضور کے موئے مبارک بہت ہی محبت اور پیار کے ساتھ سنبھال کے رکھے ہوئے ہیں۔ پوری مسلمان دنیا ان کی زیارت کے لیے توپ کاپی آتی ہے۔ قسطنطنیہ کے مسلمانوں کے پاس چلے جانے کے بعد پورے یورپ میں صف ماتم بجھ جاتی ہے۔ پوپ غصے میں آ کے ایک اور کروسیڈ کا اعلان کرتا ہے، لیکن اب یورپ میں اتنا دم نہیں ہوتا کہ عثمانی سلطانوں کے خلاف کوئی فوج اکٹھی کر سکیں۔ زمین پر اور سمندر میں اب لا الہ الا اللہ کا پرچم لہرا رہا ہوتا۔ 1480 میں سلطان ایک فوج بذات خود روم کے خلاف روانہ کرتے ہیں اور اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ پوپ کو اسلام دشمنی کی سزا دی جائے۔ اس وقت یورپ میں کوئی طاقت ایسی نہیں ہوتی جو اس مسلمان لشکر کو روک سکے اور مسلمان اٹلی کے ساحل پر اتر جاتے ہیں۔ روم چند ہاتھ پہ ہوتا ہے اور نزدیک ہوتا ہے کہ تمام عیسائی دنیا کے چراغ بجھا دیے جائیں کہ اب یہاں بھی قدرت کا ہاتھ مسلمانوں کو روک لیتا ہے۔ 1481 عیسوی میں مسلمان روم میں داخل ہونے والے ہوتے ہیں کہ پیچھے استنبول میں سلطان محمد فاتح کا انتقال ہو جاتا ہے، یہیں روک دیا جاتا ہے اور یہ واپس استنبول لوٹ جاتا ہے۔ یہ انتہائی قریب آ چکا تھا کہ دنیا سے عیسائیت کے تمام مرکز مٹا دیے جائیں۔ ایسٹرن بائزنٹائن امپائر تو پہلے ہی مسلمانوں کے پاس تھی اور ویسٹرن رومن امپائر، اس کا کوئی محافظ مسلمانوں اور اس کے درمیان موجود نہیں تھا، سوائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ یہ نہیں چاہتا تھا کہ عیسائی دنیا کو جڑ سے مٹا دیا جائے، ورنہ آج یورپ اور ویسٹرن یورپ تمام مسلمان ہوتا۔ سلطان محمد فاتح کو استنبول ہی میں دفن کیا گیا اور ان کے مزار کے قریب ایک انتہائی خوبصورت مسجد جو بالکل شکل و شباہت میں بلو ماسک یا سلطان احمد جامع سے ملتی ہے تعمیر کی گئی۔ اس فتح کے بعد ترک اسلامی حکومت عالم اسلام کی عظیم ترین سلطنت بن کر ابھرتی ہے اور پوری دنیا کے مسلمان یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ اب امت کی عزت اور آبرو کی حفاظت کے لیے خلافت کو بغداد سے منتقل کر کے عثمانیوں کو دے دیا جائے۔ چند ہی سالوں میں خلافت پہلی مرتبہ عربوں کے ہاتھ سے نکل کر غیر عربوں کے پاس جاتی ہے اور اس وقت کے علماء فتویٰ دیتے ہیں کہ غیر عربوں کی خلافت اب جائز قرار دی گئی ہے، چونکہ مسلمان امت کی حفاظت کے لیے اور کوئی طاقت اس وقت دنیا میں موجود نہیں ہوتی جو کفار کا چین سے لے کر یورپ تک اور نارتھ افریقہ سے لے کر یمن تک امت مسلمہ کی حفاظت کر سکے۔ اب یہ ترک حکومت خلافت عثمانیہ کے نام سے جانی جاتی ہے اور اگلے آنے والے کئی سو سال تک امت مسلمہ کی عزت اور آبرو کی محافظ ہوتی ہے۔ یہ ترک خلفاء سب سے پہلے یہ ٹائٹل اختیار کرتے ہیں جو آج ہم سعودی عرب کے حکمرانوں کا سنتے ہیں، خادم الحرمین الشریفین۔ ترکوں کی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت مثالی ہے، اس قدر ادب اور احترام کے ساتھ حرم کعبہ اور حرم نبوی کی تعمیر کرائی جاتی ہے کہ وہ عمارتیں آج بھی ترکوں کے عشق اور محبت کی لازوال تاریخ بیان کرتی ہیں۔ مسجد نبوی کی تعمیر تو اس قدر پیار سے کی گئی کہ ایک دو نسلیں لگ گئیں اس میں۔ پوری مسلمان دنیا سے کاریگروں کو بلا کر مدینے کے باہر آباد کیا گیا اور ان کو حکم دیا گیا کہ اپنا فن اپنے بچوں کو سکھائیں اور ساتھ ساتھ بچوں کو حافظ قرآن بھی بنائیں۔ جب وہ بچے اپنا فن سیکھ گئے تو ان بچوں کو مسجد نبوی کی تعمیر پر لگایا گیا اس پیار کے ساتھ کہ وہ تعمیر کے دوران قرآن پاک کی تلاوت کرتے رہتے اور ہتھوڑوں کے اوپر چمڑے لپیٹے گئے تاکہ ٹھوکنے کی آواز سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زحمت نہ ہو۔ اس ادب اور پیار کے ساتھ تعمیر کی جانے والی ترک مسجد نبوی کعبہ آج بھی اپنی جگہوں پر قائم ہے اور انشاءاللہ قیامت تک قائم رہیں گے۔ سلطان محمد فاتح کے ہاتھوں فتح کیا ہوا استنبول کا شہر آج بھی اللہ کے فضل سے مسلمانوں کے پاس ہے۔
پہلی جنگ عظیم میں کمبائنڈ برٹش اور فرنچ فورسز نے قسطنطنیہ پر قبضہ کرنے کے لیے ایک نیول اٹیک کیا تھا، لیکن جس طرح سلطان فاتح کی توپوں نے اس وقت دشمنوں کے فلوٹیلا کو روک کے رکھا تھا، اسی طرح ڈارڈنل سٹریٹ میں فرنچ اور برٹش جہازوں کو ٹرکش آرٹلری نے ڈبو دیا اور یہ شہر مسلمانوں کے پاس ہی رہا۔ جس طرح مڈل ایجز میں بغداد کی تباہی امت مسلمہ کی سب سے بڑی ہزیمت اور بربادی تھی، اسی طرح قسطنطنیہ کی فتح امت مسلمہ کے لیے سب سے باعزت اور عروج پر لے جانے والا موقع تھا۔ اس کے بعد آنے والے عثمانی سلطانوں نے خلافت کو وسیع کرنے کا کام جاری رکھا اور خلافت عثمانیہ دنیا کی عظیم ترین سلطنت بن کر ابھری، جو روس کے جنوب سے لے کر جبرالٹر تک اور ویانا سے لے کر یمن تک پھیلی ہوئی تھی۔ بعد میں آنے والے سب سے شاندار سلطان سلیمان علی شان تو ویانا کے دروازوں تک جا پہنچے تھے اور قریب تھا کہ ویانا بھی فال ہو جاتا، لیکن یہ وہ آخری حد تھی کہ جہاں تک مسلمان یورپ میں داخل ہو سکے، یہ خلافت عثمانیہ کی آخری حد بنی۔ اسی طرح جو نیول فلیٹ تھا عثمانیوں کا، وہ میڈیٹرینین پر حکومت کرتا پھرتا تھا اور عظیم ترین نیول ایڈمرل خیر الدین بربروسا بھی اسی دور میں مسلمانوں کو ملے۔ 16ویں صدی کے یہ تقریباً درمیان کا وقت امت مسلمہ کی تین بڑی بڑی تہذیبوں کے عروج کا وقت ہے۔ اناطولیہ میں خلافت عثمانی سلیمان علی شان کی قیادت میں اپنے عروج پر تھی، ایران میں صفوی اپنی حکومت کو منظم کر رہے تھے، اور انڈیا میں بابر مغل حکومت کی بنیاد رکھ کر مغلیہ دور کا آغاز کر چکے تھے۔ قسطنطنیہ کی شکست نے یورپ کی بھی ذہن اور فکر کو تبدیل کر کے رکھ دیا تھا، اور جو تبدیلی دنیا میں قسطنطنیہ کے فال کے بعد آتی ہے اس سے پوری دنیا کی تاریخ اور نقشہ بدل کے رکھ دیا جاتا ہے۔ قسطنطنیہ مسلمانوں کے پاس چلے جانے کی وجہ سے خراسان، ایسٹرن یورپ اور سینٹرل ایشیا کے تمام زمینی راستے یورپینز کے لیے بند ہو جاتے ہیں۔ یورپین اب مجبور ہوتے ہیں کہ چین کی طرف تجارت کے لیے بحری راستے اختیار کریں، مجبوراً بڑے بڑے بحری بیڑے تیار کیے جاتے ہیں کہ جو یورپ کے تاجروں اور فوجوں کو لے کر پوری دنیا میں پھیلتے ہیں۔ یہ ایک حادثاتی نتیجہ ہوتا ہے کہ جس کے نتیجے میں یورپین کالونائزیشن کا آغاز ہوتا ہے، وہ دنیا کے مختلف علاقوں کو فتح کرتے ہیں اور یورپینز اپنی اپنی کالونیز پوری دنیا میں قائم کرنا شروع کرتے ہیں۔ 1492 میں اسپین فال ہوتا ہے، گرناتا کی ریاست بالآخر مکمل طور پر عیسائیوں کے پاس چلی جاتی ہے اور یورپ کے اس حصے سے مسلمانوں کا نام و نشان مٹا دیا جاتا ہے۔ اسپینش انکویزیشن کے ذریعے ایک ایک مسلمان کو ہسپانیہ سے نکال باہر کیا جاتا ہے، اور ساتھ ساتھ بحری بیڑے روانہ کیے جاتے ہیں نئی دنیا کی تلاش میں، اور وہ امریکہ ڈسکور کیا جاتا ہے۔ کولمبس کو نئی دنیا دریافت کرنے کا مشن، اس کا تعلق براہ راست اس بات سے ہوتا ہے کہ اسپین سے مسلمانوں کا اخراج کر دیا جاتا ہے، مگر قسطنطنیہ میں مسلمان یورپ میں داخل ہو چکے ہوتے ہیں۔ آل عثمان تقریباً 650 سال تک بڑی شان سے حکومت کرتے ہیں، لیکن 20ویں صدی کے آغاز میں پہلی جنگ عظیم کے بعد خلافت اسلامی حصے بکھرے کر دی جاتی ہے۔ علامہ اقبال نے بہت دکھ سے اس پہ شعر کہا تھا کہ چاک کر دی ترک نادا نے خلافت کی قبا، اپنوں کی سادگی بھی دیکھ اوروں کی عیاری بھی دیکھ۔ 1923 میں خلافت اسلامیہ کی تباہی کے بعد آج تک امت مسلمہ بغیر خلافت بغیر مرکز کے ہے، مسلمان نیشن سٹیٹس میں تقسیم ہو چکے ہیں، اور کوئی روحانی اور سیاسی اور فوجی قیادت کا مرکز نہیں ہے۔ اس صورتحال میں امت مسلمہ کی تمام تر امیدوں کا مرکز اب پاکستان کی اسلامی ریاست ہے، جو مدینے کے بعد ایک دوسری اسلامی نظریاتی مملکت ہے۔ ترک قوم گو کہ ظاہراً اس کو سیکولر بنانے کی ہر ممکن کوشش کی گئی، ابھی تک آتش اسلام اور عشق رسول میں بھڑک رہی ہے، اور یورپ پاکستانیوں کے بعد اگر کسی قوم سے خوف کھاتا ہے تو وہ آل عثمان، وہ ترک ہیں کہ جن کی تلواریں 1000 سال تک امت مسلمہ کی حفاظت کرتی رہیں۔ آج دنیا میں خلافت باقی نہیں ہے، لیکن اگر آپ نے خلافت کا جلال اور جمال دیکھنا ہے تو استنبول جائیے، تبرکات نبوی کی زیارت کیجئے جو آنے والے خلیفہ کے منتظر ہیں، اور جب اس شہر میں جائیں
تو ایوب سلطان کے پاس بھی حاضری دیجئے اور اس جنتی سلطان محمد فاتح سے ملنا نہ بھولیے گا. اللہ سلطان محمد فاتح پہ اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل کرے. یہ ان چند خوش نصیب مسلمان سلاطین میں سے ہیں جن کو اپنی زندگی ہی میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث شریف کے مطابق جنت کی بشارت دے دی گئی تھی. امت مسلمہ پہ سلطان فاتح کا بہت بڑا احسان ہے.